السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غور سے دیکھیں اس آدمی کو، یہ بھلا چنگا معلوم ہوتا ہے لیکن یہ قوت گویائی سے محروم ہے، بات چیت نہیں کر سکتا. لیکن اس کے باوجود اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے یہ خاص کرم ہے اس پر کہ قرآن کی تلاوت کر سکتا ہے اور بہترین انداز میں کر سکتا ہے، بہترین قراء کی آواز میں کر سکتا ہے. آئیے آپ بھی دیکھئے. انت حافظ القرآن كله؟ حافظه كله؟ الحمد لله، ما شاء الله. في حد تاني غير الشيخ الحذيفي بتحب تقلده؟ ممكن؟ تفضل. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم